اللہ اس کے رسول کی زندگی مبارک پاکیزہ سیکھو اور امت بن کے رہو، مسلمان بن کے رہو، ایمان والے بن کے رہو۔ میں آپ کے ہاتھ جوڑتا ہوں، نوجوان بیٹھے ہو، فرقوں میں مت بٹو، جو تمہارے عقائد ہیں تمہیں مبارک ہو، میں انہیں چھیڑتا نہیں، جو تمہاری ترجیحات ہیں میں آپ کو اس کی مبارک دیتا ہوں، آپ اس پہ قائم رہو، لیکن اوروں کے لیے بھی سینہ کھلا رکھو، امت بن کے چلو، ٹکڑوں میں نہ بٹو۔ علماء کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں، امت کو جوڑو توڑو نہیں، اور مجھے، میں بڑے درد سے یہ بات کہہ رہا ہوں، یہ میرا وطن ہے، میرا دیش ہے، میں نے اپنے ہاتھوں سے اسی مٹی میں اپنے باپ کو دفن کیا ہے، میرے باپ دادے، ماں دادیاں اسی زمین میں سوکھ چکی ہیں، میں ان سے کبھی دھوکہ بازی کا کام نہیں کر سکتا۔ میں اہل منبر سے کہتا ہوں، تمہیں اللہ رسول کا واسطہ دیتا ہوں، تفرقہ بازی کی تقریریں چھوڑ دو، یہ فرقہ واریت کی آگ عبدالحکیم کے بازار سے نہیں بھڑکی، یہ مسجد کے منبر سے بھڑکی ہے، اس آگ کے بھڑکانے والے ذمہ دار نہیں ہیں، تاجر نہیں ہیں، افسران نہیں ہیں، سیاستدان نہیں ہیں، اس آگ کے بھڑکانے والے ممبر والے ہیں، ممبر پہ بیٹھنے والے ہیں جنہوں نے یہ آگ لگائی ہے کہ تم ایک دوسرے کو سلام کرنے کے روادار نہیں، ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں پڑھنے کے روادار نہیں۔ کتنی مسجدوں سے تبلیغ والوں کو اٹھا کے باہر پھینک دیا جاتا ہے، تبلیغی جماعت کا داخلہ منع ہے، کافر آئے ہیں، پردیسی مہمان ہیں، یہ کون سا اسلام ہے، یہ کون سی دین کی خدمت ہے؟ میں تمہارے سامنے، تم میرے سامنے اکثر نوجوان بیٹھے ہو، میرا سرمایہ ہو، میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں، اللہ کے واسطے خود قرآن پڑھو، خود قرآن پڑھو۔ میں تمہیں کسی کا نہیں کہتا، فلاں عالم کا، جس عالم کو پسند کرتے ہو اس کا ترجمہ اٹھا کے پڑھو، اپنے نبی کی زندگی پڑھو، جس عالم کی تمہیں پسند ہے ان کی کتاب اٹھا کے پڑھو، مجھے کہیں دکھاؤ جہاں یوں دست و گریباں ہونا دین ہو، جہاں دوسرے کو نفرتوں کی آگ میں جلا دینا دین ہو، جہاں ایک دوسرے کو سلام نہ کرنا دین ہو۔ خود پڑھو تاکہ تمہیں پتہ چلے کہ ممبر پہ بیٹھنے والا کیا کہہ رہا ہے، تاکہ ان کے پاؤں پکڑ سکو، مولانا صاحب ہمیں امت بناؤ، ہمیں فرقوں میں نہ بانٹو، اپنے اپنی راہوں پہ چلو، اپنے اپنے راستوں پہ چلو، اوروں کو راستہ دے کے چلو، رکاوٹیں نہ کھڑی کرو، حائل نہ ہو جاؤ، اللہ کی جنت کو اتنا چھوٹا نہ سمجھو کہ صرف تم ہی جاؤ گے اور کوئی نہیں جائے گا۔ ایک دن آئے گا میرا اللہ کہے گا کہ جس نے دنیا میں، زندگی میں ایک دفعہ میرا نام لیا اس کو بھی جنت میں ڈال دو۔ او میرے بھائیو، آپ سے بھی کہتا ہوں، اگر اس مجمع میں علماء بیٹھے ہیں ان سے بھی کہتا ہوں، بتانے کے لیے تھوڑی باتیں، دین سمجھاؤ، فرقے نہ سمجھاؤ، یہ کافر وہ کافر، یہ جہنمی وہ جہنمی، یہ واجب القتل وہ واجب القتل۔ اپنے نبی کے آنسوؤں کا واسطہ دیتا ہوں جنہوں نے ساری امت کے لیے بہائے، ان آہوں کا واسطہ دیتا ہوں
جن سے کائنات میں زیر و زبر ہو جاتی تھی. آپ کا سینہ کھولتا تھا جیسے ہانڈی گڑ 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 کرتی, ایسے آپ کے سینے سے آواز آتی تھی, میری امت, میری امت, میری امت. میرے بھائیو, اللہ کے واسطے امت بنو, اللہ کے واسطے امت بنو, اللہ کے واسطے امت بنو. ہمت نہیں ہے ٹکڑوں میں بٹنے کی, تاب نہیں ہے اب ٹکڑوں میں بٹنے کی. اپنے عقیدے پہ پکے رہو. میں تمہیں میں نہیں چھیڑتا ہوں, میں نہیں چھیڑتا ہوں. ہاں میں یہ منت کرتا ہوں کہ ہو سماکم المسلمین من قبل, اس اللہ نے تمہارا نام مسلمین, مؤمنین, یا ایھا الذین آمنوا. میرے نبی نے کہا میری امت کا نام اللہ نے مومنین رکھا, میری امت کا نام اللہ نے مسلمین رکھا. یہیں تک رہو, اس سے آگے نہ جاؤ, اس سے آگے نہ جاؤ, اس سے آگے نہ جاؤ, اس سے آگے نہ جاؤ. جو لے جانا چاہے اس کے پاؤں پکڑ لو. مولانا کوئی خیر, ہمیں کوئی خیر کی بات بتاؤ, کوئی جوڑنے والی بات بتاؤ, تھوڑی چیزیں. آج ممبر سے ماں باپ کے حقوق بتاؤ. دیکھو مائیں کیسی ذلیل ہیں, دیکھو باپ کس طرح ذلیل ہیں. ایک ماں کی فریاد عرش کو ہلا کے رکھ دیتی, ایک باپ کی ہائے پہاڑوں کو پگھلا کے رکھ دیتی ہے. لوگوں کو ماں باپ کی عزت بتاؤ, خاوند اور بیوی کی زندگی بتاؤ, حلال کمانا بتاؤ, نماز پہ لاؤ. نماز کیسے پڑھنی ہے بھائی, اپنے علماء سے پوچھو. ٹھیک ہے, نماز پہ لاؤ. 700 دفعہ نماز کا ذکر اللہ نے قرآن میں کیا ہے, 700 دفعہ. ہاتھ یہاں باندھنے کے, یہاں باندھنے کے, یہاں رکھنے, ان پہ لڑائی نہ کرو. مسلمان بن کے زندگی گزارو. میں دکھ سے یہ باتیں کہہ رہا ہوں میرے بھائیو. ہم میں تاب نہیں ہے اب آپس میں ٹکڑے ٹکڑے ہو کر چلنے کی, اور نفرتوں میں بھڑکنے جلنے کی تاب نہیں ہے. یہ ممبر محبت کے لیے بنایا گیا ہے. اس ممبر سے محبت کا پیغام, اس ممبر سے محبت کی بات, یہ اس ممبر کا حق ہے. اس کی نسبت میرے نبی کے ساتھ جا کے مل رہی ہے, اور میرے نبی نے محبت ہی دی, محبت دی. عبداللہ بن ابی جیسے کا جنازہ پڑھایا ہے, ان کے بیٹے پکے صحابی. یا رسول اللہ میرا باپ مر گئے, آپ اپنا کرتا دیں گے کفن کے لیے؟ یہ لو, پکا منافق کرتا اتار کے دے. یا رسول اللہ جنازہ پڑھائیں گے؟ کہاں پڑھاؤں گا. جنازے پہ آ کے کھڑے ہوئے, اپنا کرتا پہنایا جنازے پہ, عمر آگے آ گئے. یا رسول اللہ یہ کیا ہو رہا ہے, کس کا جنازہ پڑھا رہے ہیں؟ آپ کو پتا نہیں کون ہے؟ مجھے کہتے ہو؟ مجھے نہیں پتا تو اور کسے پتا ہے؟ تو کہا کیوں پڑھا رہے ہیں؟ کہا اللہ تعالیٰ نے کہا پڑھ یا نہ پڑھ میں معاف نہیں کرتا, میں پڑھتا ہوں شاید اللہ معاف کرتا. اور اللہ نے کہا 70 دفعہ بھی پڑھے تو معاف نہیں کروں گا. میں کہتا ہوں اگر اللہ مجھے کہتا 70 دفعہ پڑھو گے تو معاف کر دوں گا, تو اس کا میں 70 دفعہ پڑھ دیتا. یہ میرے نبی کی زندگی ہے کہ کھلے منافق کا جنازہ پڑھایا. ابھی تک حکم نہیں آیا تھا. اور ہم مسلمان کو سلام نہیں کرتے. مسجد سے اٹھا کے بستر باہر پھینک دیتے ہیں. عیسائیوں کا وفد آیا نجران کے عیسائی, عیسائی عیسائی میرے نبی نے مسجد میں اتارا, مسجد میں بٹھایا, مسجد میں رکھا. وہ نماز اپنی پڑھتے تھے ادھر منہ کر کے, اور مسلمان نماز پڑھ رہے تھے یوں منہ کر کے. آپ نے ان کو نماز پڑھنے سے نہیں روکا. مسلمانوں کا قبلہ جنوب میں, ان کا قبلہ شمال میں, مدینے میں. وہ اپنی نمازیں مسجد نبوی میں ادھر منہ کر کے پڑھتے رہے. میرے نبی نے مرحبا کہا وہیں رکھا, ان کی عبادت سے ان کو نہیں روکا. کفار کا وفد آیا طائف کے کافر, جنہوں نے پتھر مار مار آپ کو لہولہان کر دیا تھا, آپ نے ان کو مسجد میں اتارا, مسجد میں بٹھایا, ان کے ساتھ مل کے کھانے کھائے.
ایک رات دیر ہو گئی کھانے میں شریک نہیں ہوئے, آ کے معذرت کی کہ میرا قرآن کی تلاوت رہ گئی تھی اس لیے میں آ کے تمہارے ساتھ کھانا نہیں کھا سکا. یہ میرے نبی کے اخلاق ہیں, یہ کہاں سے اخلاق لائے ہو کہ سلام بھی نہیں کرنا, نکاح ٹوٹ جاتا ہے. مسجدیں تو میرے اللہ کی تھیں, تم نے اپنی اپنی مسجدیں بنا لی, اپنی اپنی چودراں قائم کر لی, اے ساڈی تے اے تہاڈی. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ, مسجدیں تو اللہ کی ہیں. میرے بھائیو, تاب نہیں ہے امت میں اس وقت یوں ٹکڑے ٹکڑے بن کے چلنے کی. اہل منبر سے کہتا ہوں, یہاں سے محبت کا پیغام پہنچاؤ, لوگوں کو برا بھلا کہنا چھوڑ دو. دھن رے دھنیے اپنی دھن, پرائی دھنی کا پا اپنا پن, تیری روئی میں چار بنو لے سب سے پہلے ان کو چن. تجھے کیوں فکر ہے اے گل, دلی صد چاک بلبل کی, تو اپنے پیرہن کے چاک تو پہلے رفو کر لے. میں نے اپنی قبر میں جانا ہے, مجھے اس کی تیاری کرنی ہے. وہ ایسا وہ کافر, وہ منافق, وہ جہنمی, تو اسے جنتی بنانے کے لیے کوشش کرو. آپ خود سوچو, آپ کہتے ہو میں صحیح ہوں, طارق جمیل غلط ہے, تو پھر مجھ سے محبت کرو, مجھ سے پیار کرو, مجھے بات سمجھاؤ. یہ تو نہیں طریقہ کہ آپ مجھ سے نفرت کر کے اور مجھے بھگا دو. اگر دنیا کے بدترین کافر مکے کے لوگ اور مدینے کے منافق تھے, میرے نبی نے کیسے گلے سے لگایا, تب تو کلمہ پڑھا منافقوں سے. کیا جب آپ نے عبداللہ بن ابی کا جنازہ پڑھایا اور اس کی میت کو لے کر چلے, قبر میں اتار دیا تھا کہ آپ پیچھے پہنچے, کہا اس کو باہر نکالو, باہر نکالا تو آپ نے منہ سے لعاب نکال کر اس کے منہ میں ڈالا, کہا شاید بخشش ہو جائے. 100 منافقوں نے کلمہ پڑھا, 100 منافق, 100 منافق. میرے بھائیو, آج عجیب فضا ہے, جو جس راستے پر ہے وہ اس پر اس طرح چل رہا ہے کہ باقی سب سے نفرت کرتا ہے. میں آپ کا راستہ بدلنے کی دعوت نہیں دے رہا ہوں, میں آپ کے اندر سے نفرت کو ختم کرنے کی بات کر رہا ہوں. ہمارے بڑوں نے خواب دیکھا تھا, ایک دیش بنائیں گے جہاں اللہ کی پوجا ہوگی, جہاں محبت کے چشمے پھوٹیں گے, جہاں عزتیں نیلام نہ ہوں گی, جہاں ظالم سر نہ اٹھا سکے گا, جہاں مظلوم کی فریاد کو ہر کوئی پہنچے گا, جہاں مسجدیں ہدایت کی روشنی کے مینار ہوں گی, جہاں الفت و محبت کے نغمے گائے جائیں گے اور اس میں 600,000 انسان ذبح ہوں گے. پاکستان والے اللہ رسول کو تو جواب دیں گے ہی دیں گے, ان 600,000 کے جواب کے کبھی انتظار کرو. ان معصوم بچوں کا انتظار کرو جو تمہارا گریبان پکڑیں گے کہ ہمیں ماؤں کی گود سے چھین کے ذبح کیا گیا. ان بیٹیوں کا انتظار کرو جن کی عزتیں نیلام ہوئی اور وہ ٹکڑے ٹکڑے کر کے راوی میں بہا دی, چناب میں بہ گئی, تمہارے گریبان پکڑیں گی. ان جھکی ہوئی کمر والے بوڑھوں کا انتظار کرو جو قیامت کا دن گریبانوں میں ہاتھ ڈالیں گے. اے علماء پاکستان, اس لیے ملک, اس لیے ہم ذبح ہوئے تھے کہ تم امت کو توڑ کے انہیں فرقوں میں بانٹ کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو. اس ملک کی بنیاد میں 600,000 ڈھانچے ہیں, یہ تو وہ ہیں جو گنے, اس سے زیادہ ہیں. راوی میں بہنے والے کون گنے گا, ستلج میں بہنے والے کون گنے گا, چناب میں بہنے والے کون گنے گا. یہاں ابا جی مرحوم کے ایک دوست تھے, ادھر کہیں سے آتے تھے, مہاجر تھے. ایک دفعہ وہ باتیں کر رہے تھے, میں سن رہا تھا, میں کالج پڑھتا تھا, تو
تو ابا جی کو سنا رہے تھے کہ میاں صاحب اسی جلندھر چوں نکلے, سارے سارا خاندان ہی وڈیا گیا کپیا گیا, میں کلی جان لے کے راتی ٹراں تے دیاں کماں دے چھپ جاواں, کماں دے چھپ جاواں, منہ آئی لاہور والے بندے لیکن ٹردا ٹردا ستلج تے آ پڑیا, ستلج او باول نگر کی طرف. اب پیچھے دشمن ہے جس کی زد میں موت ہے, آگے ستلج ہے, بکھرا ہوا دریا موت ہے. کہ میں دو موتوں میں تھا تو میں نے سوچا یہ پچھلی موت سے پانی کی موت بہتر ہے, تیرنا نہیں آتا تھا تو کہنے کہ میں نے ایک لکڑی تلاش کی, وہ اٹھائی اور پانی میں اترا. میں کہا یا اللہ اے پانی دی موت میں نے سوکھی ہے پچھلی موت نہ لوں, یہ میری زندگی تو پار لا دے. کہ میں وہ لکڑی کا سہارا لے کر میں جب دریا میں تھوڑا سا آگے بڑھا تو میں نے کیا دیکھا کہ سارا ستلج لاشوں سے بھر کے بہ رہا, معصوم شیر خار بچے, بچیاں, بوڑھے, جوان بیٹیاں, جا کر سمندر کی گود میں سو گئے یا مچھلیوں کا پیٹ ان کی قبر بنا. یہ اٹھیں گے یہ تو سب جنت میں جائیں گے کہ اللہ کے نام پہ ذبح ہوئے, تمہارے غریبان پکڑیں گے. کیوں بنوایا تھا پاکستان, نہ بنواتے اگر یہی کچھ کروا تھا, کیوں ہمیں گھر سے بے گھر کیا. آپ سے بھی کہتا ہوں, آپ کے علماء سے بھی کہتا ہوں, بتانے کی باتیں تھوڑی. آنے والے مجمع کی جو ضرورت ہے, آپ کے سامنے وہ لوگ بیٹھے ہیں جن کو نماز کا نہیں پتا, ماں کا نہیں پتا, باپ کا نہیں پتا, رشتوں کا نہیں پتا, شریعت کا نہیں پتا, حلال کا کوئی پتا, حرام کا نہیں پتا. یا